Kashmir Muslim Makkah Borcho, MHC West Yarpa Sacha Sacha, Dr. Daraksh Imran Bissahiba. Timo Yitati Akadamatu, Chaiti Timo Ziyartan Mutalitui, Khanka Mutalitui, Imam Sabar Mutalitui, Khatiba Mutalitui, Ham Unhe Salute Pesh Karte Hain, Aur Unhe Dil Se Kharaj Tahseen Pesh Karte Hain. Lekin डॉक्टर साहिबा की बारगाह में मुआतबाना मुखलिसाना और आजिजाना एक गुजारिश है, मैं अपनी तरफ से और अपने इदारे अलकुलियत सुल्तानी की तरफ से गुजारिश करना चाहूंगा कि डॉक्टर साहिबा, आपने जितने भी इकदाम उठाए कश्मीर में, हम उन्हें उन पर जो है आपको सलूट पेश करते हैं और उस कदम को सराहते हैं। مگر سن چار گزارش کیا وہی برونٹ ہم ساتھ جموں کشمیر مسلم وقت بورڈ بناؤ، یہ تو اس کشمیر اندر رشید حکمتی زیارت ان پر لکھت اس آسان مسلم وقت بورڈ اس آسان لکھت مسلم وقت بورڈ اس آسان لکھت، لیکن کیا کال حض گو آت آو لفظ مسلم گروب کر لفظ مسلمان حضب کرنا، اس لیے سب تر از گزارش کران بیگ لیتی ایتر تر اقدامات لیوں میں آپ کو جو این سرون پیش کرتا ہوں، مگر خدا کے لیے خدا را ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں وقت بورڈ اسمار یہ سچی پراپرٹی شاہ ایتر تر نفت پانی پراپرٹی وقف چکر مزر وقت بورڈ اسمار تم چھ سارے پراپرٹی مسلمان ہیں، اس لیے آپ جس ڈپارٹمنٹ کی چیئر پرسن ہیں مکہ بورڈ کی، میں آپ سے معذبانہ مخلصانہ اور عاجزانہ گزارش کرتا ہوں کہ بے ایکلیٹ بس جموں کشمیر اس مکہ بورڈ چھو آپ کو سیوٹ لکھنے جموں کشمیر مسلم مکہ بورڈ یہ بس نیرون رسیدن پہتے مسلم مکہ بورڈ سورین مکہ بورڈ کے بلکہ جموں کشمیر مسلم وقف بورڈ، تاکہ لوگوں کو پتا چلے یہ جو وقف بورڈ کی پراپرٹیاں ہیں یہ جو ہے نا دوسرے مذہب والوں کی نہیں ہیں، یہ صرف اور صرف مسلمانوں کی ہے۔ کیا آپ تمام لوگ اس اقدام کے ساتھ ہیں؟ کیا اس کی تائید کرتے ہیں؟ چلیے اس کے علاوہ میں ان کے لیے پھر دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ دین تمن بہتر زیادہ سے زیادہ خدمت کرنے کی توفیق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔